بسم الله الرحمن الرحيم. کسی نے سوال کیا کیا حیض کی حالت میں ہم آیت الکرسی، معجزتین، حدیث کی کتابیں جیسے بخاری شریف وغیرہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ تو یاد رکھیے، حیض کی حالت میں ایک خاتون جو ہے اگر معجزتین، سورہ فلق، سورہ ناس حفاظت کے لیے پڑھتی ہے یا بچوں کو یاد کرواتی ہے، جیسا کہ وہ عربی کی ٹیچر ہے یا کچھ ہے، تو بہرحال اس کا انشاءاللہ عزیز پڑھنا درست ہے، لیکن تلاوت کے لیے نہ پڑھے. سمجھ رہے آپ؟ تلاوت ہوتی ہے نا قرآن جیسا، ویسا نہیں پڑھیں گے، لیکن حفاظت کی دعا کی شکل میں بچوں کو یاد کراتی، چونکہ عربک ٹیچر ہے یا کوئی اور ضرورت کے تحت، بہرحال وہ پڑھ سکتی ہے. اس لیے کہ آپ سن کی حدیث ہے، ان دو صورتوں سے زیادہ بہتر پناہ مانگنے کی کوئی دعا یا کوئی صورت میں نے نہیں دیکھی. تو اب ایک پناہ کی ضرورت تو ایک عورت کو مصیبت حیض کی حالت میں بھی آ سکتی ہے نا، تو یہ اگر حفاظت کے لیے کرتی ہے تو درست ہے. آگے سوال ہے، آیت الکرسی اور معجزتین دونوں کا میں یہ کہوں گا حفاظت کے لیے اگر کرتے ہیں بچوں کو یہ الگ بات ہے، لیکن تلاوت کی شکل میں نہ کریں. اور ٹیچرز ہوتی بہت سی بار عورتیں اسکول میں، اور وہاں چھٹی تھوڑی لے سکتی اتنے دن کے لیے، تو بہرحال وہ ایک الگ شکل ہے. دوسرا سوال تھا کیا بخاری شریف وغیرہ، تو ہاں کتابیں تو آپ حدیث کی کوئی بھی پڑھ سکتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. اگر اس حدیث کی کتاب میں کوئی آیت بھی گزر جائے اور آپ صرف علم کے لیے، تلاوت کے لیے نہیں پڑھ رہے، اس کے لیے کہ آپ ظاہر، تو بہرحال وہ بھی درست ہے. اس کے کئی فتاوی علماء کے موجود ہیں، آپ اگر دیکھنا ہے شیخ بن باز رحمہ اللہ، صالح الحسین رحمہ اللہ، ان کے کافی فتوے موجود ہیں کہ حدیث کی کتابیں اور تفسیر کی کتابیں کیا عورت حیض کی حالت میں پڑھ سکتی ہے. تمام نے بہت بتفصیل جو بہرحال اس کا جواب دیا ہے، لہٰذا یہ کر سکتی ہے. اور اس کی دلیل یہ بھی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حج کے لیے گئے، مائی عائشہ رضی اللہ عنہا آپ کے ساتھ حج میں تھی، آپ کو حیض آ گیا، آپ نے فرمایا اور کہا اے عائشہ طواف چھوڑ کر باقی سارے عمل کر. اور ہم جانتے ہیں حج کے اندر اللہ کی تسبیح بیان کی جاتی، بڑائی بیان کی جاتی، دعائیں کی جاتی، آپ نے جاتی اس کی، اور وہ لوگوں کی زبان عربی تھی تو ہر چیز عربی میں ظاہر سی باتیں ہو رہی ہوں گی، ٹھیک ہے. تو بہرحال اس لیے میں نے کہا کہ حفاظت کی دعائیں یا بچوں کو یاد کرانے کے لیے اگر وہ معلم ہے، ٹیچر ہے، تو بہرحال اس کے بالکل درست ہے، کوئی مسئلہ نہیں اس کے اندر کرنے کے اندر. اور جو ہے حدیث کی کتابیں بھی بہرحال وہ خاتون پڑھ سکتی ہے، اس میں بھی کوئی حرج نہیں.